أشت من أغلي راجع كساني وشتي أبدا وشتي تبي إيش أنتم ما تشوكاني وانك أبدا تدي ما بري جاتي كي أكتينج تها كاستي تشيكا إنترست دارن تي تقريبا سجينا ندس جست بيتا كنا كي يك بلاي تها كاستي شانا بحر زورتا بيتا اور آپ لے تاہا شنا مختلف مطلب چونکہ پروگرامز بین تھے اسکولا تو مختلف پلے تاہا مختلف کردار ادا کتا اچھا شما اسکولا چیز شنا ٹیچرز ویک یا اسٹوڈنٹ ویک ایر کنک بھی جو یہ تاہا چوکوت کیسے ٹیچرز بننتے اور اما وڑا کیسے ایکٹ کننتے چوکانا کیسے لیب دننتے شما کو جام ٹیچر بنتا بھی تیتا ہے نا مسیم بین ٹیچر اچھا اور تو یاد ہے منا پتا ہمارا باقاعدہ کیسے پیریڈ دیکھ بھی تگا کہ یہ روچ کیسے طرح رہو گی یہ وانے لگی اور بعض مزہ بھی اتکا بعض تفریح بھی کو تگے بہرحال اسکول لائف کے ہستے نا آ کدی انسان کیسے بیان لگن تھے چوکا نے سر آواز اثر داری تھے کہ چوکا ہما وڑا ٹریٹ کرنے ہما وڑا لیب کرتے ہما وڑا کیسے دیما روتے یہ جو ہما میٹرک کا رن یا کیسے انٹر کا رن کے لائف شروع بیتتے یونیورسٹی لیول سرا روتے یا ہمیشہ اسکول کیسے شرح یاد کیسے یاد کائیں تھے تو اسکول تہا ٹیچرز نے ہما کے کردار بیتتے ہما بڑا کہنا پیش آئے گلوٹی آئیے تہا کیسے کمو پولائٹنس اور کیسے سافٹ اسپوکن بیگ لوٹا فرینڈلی ماحول کریٹ کرنا بات ضروری ہے چوکا نہیں ہوما تاکہ چوک کیسنا کھل کر دے ماں ابر کت بے کرن تھے کھل کے کیسے وہ تھی خیال آ کیسے ٹیچر ہے کیسے شیئر بے کرن تھے مطلب میں کہہ رہا زیادہ تر انی و شکر الحمد للہ کیسے منگند گئے کہ ایک ٹرینڈ مطلب چینج انہیں منگایا گئے کہ ہمارا فرینڈلی ماحول ہم رس گئے یا خوبصورت انوائرمنٹ رس گئے بھلے گیشتر سختی ہمارے اسکول میں نہ بیتتے یا ہمارے اسکول زیادہ سے زیادہ ایکسٹرا کیریکولم ایکٹیویٹیز اچھے گیش مطلب اسٹڈی سرا سختی سرا زور کنک بیتتے آج چوک ہمیشہ وانا گے نہیں مگا بلکہ یا کیسے رٹا ہے سرا کیسے دھیما رون تھے بھلے آئے نہیں تہا ایکٹیویٹی نہ بھی ہے کہ سببا آئے نہیں تھا ہمارا کانفیڈینس نہ بھی مرچی چوک ماشاء اللہ اتکا گا لائیو ایک شو ہے تو کا نشتے گا لیکن آئے نہیں کانفیڈینس آئے نہیں گھبرے انداز آئے نہیں کیسے مطلب فرینڈلی بیہیویئر گوش گئے کہ آئے نہیں اسکول تہا ایک شر ماحول رس گئے ایک شر رویہ کیسے آئے نہیں کو مائر کنک بتا ٹیچر جاننے مگا ہمیں واسطہ اور مروچی کے پروگرام میں مول مراد اور مقصد ہم ہمیشہ کہ ماں وتی چوکا نہیں سرا توجہ بیتی ہیں بائدے کیسے آئے نہیں گما فرینڈلی ماحول ہے تہا کیسے آئے نہیں گما بر بے کنے آئے نہیں جو ہم ایکٹیویٹیز ہستا چاہے ایکٹنگ نہیں مگا آئے نہیں دلچسپی سنگنگ نہیں مگا ہستے آئے نہ انکریج بھی کنے آئے نہ اپریشیٹ بھی کنے تاکہ کیسے چوک دے ماں یا کچھ شر فیلڈ نہیں مگا بروا یا شر رائے نہیں مگا برو انتے چونکہ میں کہہ رہا ماشاء اللہ ایکٹرس بھی ہستا میں کہہ رہا ماشاء اللہ سنگرس بھی ہستا چونکہ میں توارے شانی عشق ہوتے بعد زوش ماشاء اللہ انجوائے کرنتے تھی اسکول لائف آ وتی اسٹڈیز آ پلس کے ہستے لیب و گوازی گھما وتی ٹیچرز آنے گھما ایک فرینڈلی ماحول ہے یعنی گپا چی ظاہر بہ گئے کہ یعنی ٹیچرز آنا آئے نا ایک شر ماحول ہے داتا ایک شر کیسے انوائرمنٹ ہے تو کائنا وہ آنے نک بہ گئے ہمیں ذرا کہ شنی فیوچر شنی کیستے ہم باندھا تھے آ ان شاء اللہ روزنا بھی شتر بھی وشال بھی تھے چلیے میں اگر کموں کیسے ٹچ بھی دیا میں ایک باہر کیسے اسلامک ویو بھی بچارے کہ چوکا نہیں تھا کیسے چھوکے میں ایک اسلامی ریاست حصہ ہے تو ان تک کیسے اے نالج بے اگ بی بات ضروری ہے کیسے اسلامی نالج چھوکے بکتاور شما راستے چی چی شما کیستے گیشتر کیسے توجہ سرا ٹیچر ابرا گوشدار نے اور انٹرسٹ زور اتنا احادیث پہ با یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں چلو زندگی بھی شما چی چی کیسے علم استے یہ حوالے چی چی جانے تھا شما بعض کچھ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بارے بھی بات سنی رقم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بارے کا بھی بہت جانی دیگی بات نبی نے بارے کا جانی بلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بات جانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چوکے کیستے آئینی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندے میں چوکا نہیں ہوں محبت باہر کیستے دیما جستے آئے لوٹا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چوکا نہیں ہوں ماما کے محبت بتا کہ سفر اچھے واپسی آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب چوک کیسے محلے دس تگا تو وتی کیسے سواری سوار کو تگا اور کیسے دیما رسین تگا اور چوکا جب بھی لیب تھا کہ لیب کا نگا بھی تگا شفقت سرا کیسے پیار محبت سرا سرا دست پہ رہتا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکا نہیں ہوں بعض محبت بتا. اچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حوالے زین دے حوالے شما بعض چیپٹر بعض لیسن مانتے کہتا شمارا کچھ ہم لیسن زیادہ وش بتا جو ٹیچر لیکچر داتا جو شمارا دوست بتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی جی چیپٹر شمارا دوست بتا چیپٹر نمبر 2 بتا اردو بتا جی لیسن بتا یہ تو کا کسی نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک لاکھ امشیر تھا کسی نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے انہوں نے جواب دیا کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا جو کچھ قرآن میں ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے خود قرآن نے اس کی شہادت دی اور کہا بے شک اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ احسن اخلاق کے بہت بڑے مرتبے پر ہے. ایک مرتبہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی ہوئی ان کے پاس ولیمے کا کچھ سامان نہ تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ اور آٹے کی ٹوکری مانگ لاؤ حالانکہ اس آٹے کے سوا شام کے لیے گھر میں کچھ نہ تھا. ایک بار فدق کے رائس نے 4 اونٹوں پر غلہ بھیجا اس کو بیچ کے قرض ادا کیا گیا پھر بھی کچھ بچ رہا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک کچھ باقی رہے گا میں گھر نہیں جا سکتا. شام مسجد ہی میں بصر کی اور بصر کے دوسرے دن جب معلوم ہوا کہ غلے تقسیم ہو چکے ہیں تو گھر تشریف لے گئے. ماشاءاللہ پورے لیسن ہستے یاد ہی اور ماشاءاللہ خوبصورت یہ سارا بیان بھی بھی شمارا کچھ ہم لیسن زیادہ تر دوست بھی اور خوبصورت لگی ہیں چونکہ واقعہ کیسے ہیں نیا بیان کو دیکھیے کوئی واقعہ کیسے طرح یاد بھی ہمیں واقعہ یاد ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں جیسے اخلاق کے حوالے کب بھی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں زند کیسے اخلاق کے واسطہ رب العالمین وقت کیسے قرآن پاک کے تحاگوشی کے بہترین کیسے اخلاق کیسے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں اور زند کیسے اگر حوالے مثال دیکھ بھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں زند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں جیسے عمل طریقہ کیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زند گوازن تھا عمل کو تھا ہم اور باعد کہ امت محمدی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے زندہ بگوازینی اور مرا وشی بہ گئے چوکا نہیں تھا کیسے چوکا نہیں ہوتی سبق کیسے لیسنس کیسنا شریعہ کیسے ریمبرا اس کو تگا یاد کو تگا اور آئیے سارا کیسے عمل کرنے بھی بات ضروری ہے ہاں چونکہ میں واجہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی زندگی ایک لاکھ وتی شر کو تگا آتا کہ کیسے کسی کمک کرنا کو کسی کیسے کار آیا ہونا ان چونکہ ایسے کسانی اچھی میں تھا کیسے یہ عادت بھی کہ دگرے ہیلپ بھی کنے کسی تنگ مکنے کسی عمر شریعہ کیسے پیش پہ آئے تھا یہ درستی چیز چیزیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں زندہ چھ مارا مل گیا کلی معنق ان آئیے سرا عمل کنک بھی بات ضروری ہے ٹھیک ہے. اور منا یہ چیز بعض بشی بھی کہ یقین تو ہستے کہ فقط کیستے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں زندہ کیستے حوالے ہما کے ٹیچنگ یا ہما ٹیچرس کیستے ہما بڑا کیستے معنین تھے چکا نہیں زندہ تھا یکشا کیسے مدستہ چیز بات اثر کرتے کسانی چکا نہیں کوالٹی ہستے ہاں یہ شیخ ان چونکہ انی من یک سوال ایک ہو تو رہیے سرا فوراً کیسے جواب رہ سکے کوالٹی آئی نہیں ایشی کہ یہ جو عمرے کے حصہ بیتے نا اسی تہا اما چیز تو فیڈ کرائے نے آ ہمیشہ یاد بیتے اور چوک کے ہستے وتی ٹیچرز ہیں اسپیشلی ابرا سکباس گرنتے ایون مات پہ تچ بھی کیش چکے آ چونکہ اسکول زیادہ ٹائم گوازی نہیں گیا کلوز بہنتے تو ٹیچر ابرا کدی ٹالے ننتے نا اور دمیا ابر ماں وتی کسانی اگر گپا بے کریں تو ماں وتی کسانی یک سبق کی اگر عشق اتگیں فور سپوز مان چو یکشا گوشا کہ دیانت داری کے حوالے اخلاق کے حوالے بڑا ماں واتی زندگی کدی بھی چو کسان بیتے گی کسی میں دستے گی اگر بدتمیزی کرنے گا یا کوئی ابر کرنے گا بڑا ماں فوراً ہمیں ابر دے ماں اٹھتے گی کہ میں ٹیچر خوشتا یہ شر ابر نہیں لہٰذا میں چوش نہ کریں یہ چیز کیسے نا چوکے ذہن سارا اثر داری تھی اور چوک ہمیشہ یہ اسباق آنا ہوتی زندگی یاد کرتے تو ماں امید دارا کہ ایشانی کیسے ٹیچرز اور ایشانی پیرنٹس آنی سپورٹ گھوما کیسے ایشانی لائف دیمتے رہے انشاءاللہ فردر بعض وش وزیتے اور یہ چوک ماشاءاللہ بعض ایکٹیو اور ایک کیسے ابھی تھے نا کہ ایک چوک کے تا کیسے ہوپ بیتے دن بھر ہو گئے تو آ ہوبا ماشاء اللہ ماشاء اللہ گند گیا اور من کہہ رہا کیسے پروگرام میں بہت ہم ملاسین وغیرہ تو بہت ہی ایک آسانی کسانی گنڈو نا جس تو بے کہنا کہ شانہ پروگرام ات کا چکا انجوائے کو شانہ مزاد کیا ان نا جی ہی نا چون لگے چھمارا چکا انجوائے کو تو تک بٹی انجوائے کو تو جی کلود جی
खुदू देखे आंसर के लिए हमेशा आओ आओ इन्ना तो छिका एंजॉय होते मर्जी प्रोग्राम आद के बस जी लैला बाज वश लगे बख्तावश हमारा अच्छा मर्जी शो में पेरेंट्स भी हमारा चाह रहे हैं शो में मात पिछ हमारा चाह रहे हैं शो में बाकी फ्रेंड्स अस्ता आ भी हमारा चाह रहे हैं और शो में माशाल्लाह हमिक्का अबर बीतता या हमिक्का कैसे मस्ती बीतता हमिक्का तफरी बीतता कुलूद स्पेशली तई और सज्जी शो में पेरेंट्स तक रसता हमारा सज्जी नाना कैसे मर्जी चार के शो अच्छी वाला कैसे शो होती प्रेजेंटेशन दाते के ता तो हमारा अलमा कैसे पूरे टीचर्स बेबा या पेरेंट्स बेबा दुरुस्त आने मर्जी शो में कैसे मस्ती दिसतेगा तो उम्मीद दर है कि आए ना हम ये प्रोग्राम इन्जॉय कोता और मनी व्यूवर्स आना हम ये प्रोग्राम इन्जॉय कोता प्रोग्राम में जैसे बाद एंड के इख्तिताम के बराबर सर बह गए तो मैं दाई अलमा बोगोशा कि चुशी चुका ना के आस्ते ताली में गोमा गोमा एक्स्ट्रा कैरिकुलम एक्टिविटीज़ हम स्कूल जाना ना बह गए हमारे स्कूल जाना बाए दी कैसे आई इनक बेमा स्पोर्ट्स भी दुरुस्ती चीज़ बेमा एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ इतना हाई स्पीच या डिबेट कंपटीशन भी ये दुरुस्ती चुकानी दुरुस्ती तरबियत हिस्सा या आईनी जैसे जैसे नशोनुमा आईनी जिंद कैसे देमरवान भी ये दुरुस्ती चीज़ आईनी पर्सनैलिटी इतना कैसे ज़ाहिर मनते आईनी हमारा शरीर पर्सनैलिटी जोड़ करने के हाथेरा ये दुरुस्ती चीज़ ये वास्ता फीड करने के बाद ज़रूरी बीते तो ये ख्यालदारी बात ज़रूरी है कि बयाग लूटी थे चाहे तरबियत कैसे हिस्सा मात पिता ने जिम्मेवारियाँ भी कहें टीचर्स ने जिम्मेवारियाँ भी कहें मराकश के इख्तिताम सर बुता गुलराज हमारे से रजा जूरा ने माना कायनात फ़कीर मोहम्मद अपनी टीम में हमारा यह रजा भी दिए और मराकश हमारा चूल के तहत फीडबैक हमारा अल्लामा भी दिए था बती हयाल बेदार है अल्लाह मयार।